अस्सलाम वालेकुम साथियों, आप सबको हमारे यूट्यूब चैनल उर्दू ज़ुबान हमारी में खुश आमदीद। आज मैं आप लोगों के सामने कुछ अहम सवालों जवाब पेश कर रही हूँ जो नेट जेआरएफ, सीटेट, यूपीटेट, टीजीटी, पीजीटी और दीगर तमाम मुकाबला जाती इम्तहानात के हवाले से बहुत ही मुफीद और कारआमद साबित होंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हमारा पहला सवाल है, इससे पहले के जो जो सवालात हैं वो हमने गुज़श्ता वीडियो में देख लिए हैं। आज हम लोग इसके आगे के सवालात देखते हैं। हमारा सवाल है, जमालियाती तनक़ीद में कौन सी क़द्र नाक़िद के पेश नज़र रहती है? जवाब है, जमालियाती तनक़ीद में नाक़िद के पेश नज़र हुस्न व फ़नकारी की तहसीन रहती है। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला सवाल, उर्दू नसरी अदब में मज़मून निगारी का मौजिद कौन है? यानी उर्दू नस्र में मज़मून निगारी का मौजिद कौन है? जवाब है, उर्दू नस्र में मज़मून निगारी के मौजिद जो है वो सर सैयद अहमद ख़ान है। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला सवाल, अल फ़ारूक की सिनफ़ी हैसियत क्या है? जवाब है, अल फ़ारूक जो है इसकी सिनफ़ी हैसियत सवानेह की है। ये सवानेह अल्लामा शिबली नोमानी ने लिखी है और ये अल फ़ारूक हज़रत उमर की सवानेह है। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा। अगला सवाल, गंजहाए गिरा माया के मुसन्निफ़ कौन है? जवाब है, गंजहाए गिरा माया के मुसन्निफ़ रशीद अहमद सिद्दीकी हैं। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला सवाल, शेरुल अजम का ताल्लुक़ किस सिन्फ़ से है? जवाब है, शेरुल अजम का ताल्लुक़ जो है ये तनक़ीद से है। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। शेरुल अजम जो है ये अल्लामा शिबली नोमानी की तसनीफ़ है और ये फ़ारसी शायरी की तनक़ीद है। अगला सवाल, आज़ाद की आब हयात का क्या मौजू है? जवाब है, आज़ाद की आब हयात का मौजू उर्दू शायरी की तारीख़ है। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने आब हयात के नाम से उर्दू शायरी की तारीख़ लिखी है, जिसमें इन्होंने उर्दू शोरा को 5 अदवार में तक़सीम किया है। अगला सवाल, शब खून के ज़रिया किस अदबी तहरीक को फ़रोग़ मिला? जवाब है, शब खून के ज़रिया जदीदियत की तहरीक को फ़रोग़ मिला। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। शब खून जो है ये रिसाला एक था जिसे शमशुर रहमान फ़ारूक़ी ने जारी किया था और ये रिसाला इलाहाबाद से जारी किया था उन्होंने। अगला सवाल, अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद को किसके ज़माने में अरूज हासिल हुआ? जवाब है, अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद को मौलवी अब्दुल हक के ज़माने में अरूज हासिल हुआ। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला सवाल, उर्दू किस ज़बान का लफ्ज़ है? जवाब है, उर्दू तुर्की ज़बान का लफ्ज़ है। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला सवाल, ताज़ीरात हिंद का उर्दू तर्जुमा किसने किया? जवाब है, ताज़ीरात हिंद का उर्दू तर्जुमा ये मौलवी नज़ीर अहमद ने किया। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ये सवाल कुछ इस तरह से दिया हुआ है, सवाल यूँ होना चाहिए था कि इंडियन पैनल कोड का उर्दू तर्जुमा ताज़ीरात हिंद के नाम से किसने किया? यानी वो जो अंग्रेज़ी में जो तसनीफ़ है इंडियन पैनल कोड, उसको ताज़ीरात हिंद के नाम से उसका उर्दू में तर्जुमा किया डिप्टी नज़ीर अहमद ने। अगला सवाल, अंजुमन तरक्की पसंद तहरीक का आगाज़ किस सन में हुआ? जवाब है, अंजुमन तरक्की पसंद तहरीक का आगाज़ सन 1936 में हुआ। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
अंजुमन तरक्की पसंद तहरीक का आगाज़ 1936 में हुआ और इसकी पहली कुल हिंद कॉन्फ्रेंस जो थी वो लखनऊ में हुई और इसकी सदारत मुंशी प्रेमचंद ने की थी। अगला सवाल, नफ्सियाती तनकीद में अदब का मुताला जज्बाते इंसानी की कशमकश की रोशनी में होता है। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला सवाल, साइंटिफिक सोसाइटी किसने कायम की? जवाब है साइंटिफिक सोसाइटी ये सर सैयद अहमद ख़ान ने कायम की। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। साइंटिफिक सोसाइटी ये सर सैयद अहमद ख़ान ने गाज़ीपुर में कायम की थी। अगला सवाल, प्रेमचंद का असल नाम क्या था? जवाब है प्रेमचंद का असल नाम धनपत राय था। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला सवाल, ग़ुबार ख़ातिर किसके ख़ुतूत का मजमुआ है? जवाब है ग़ुबार ख़ातिर ये मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के ख़ुतूत का मजमुआ है। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ग़ुबार ख़ातिर जो है ये मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के 24 ख़ुतूत पर मुश्तमिल उनका मजमुआ है और ये ख़ुतूत उन्होंने जब वो क़िला अहमद नगर में नज़रबंद थे उस दौरान उन्होंने लिखे थे। हबीबुर रहमान ख़ान शेरवानी के नाम ये तमाम ख़ुतूत उन्होंने लिखे थे। अगला सवाल, तरक्की पसंद तहरीक की रहनुमाई किसने की? जवाब है तरक्की पसंद तहरीक की रहनुमाई सज्जाद ज़हीर ने की। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला सवाल, काशफुल हक़ाइक़ का मौजू क्या है? जवाब है काशफुल हक़ाइक़ का मौजू तनक़ीद है। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। काशफुल हक़ाइक़ जो है ये इमदाद इमाम असर की तसनीफ़ है। अगला सवाल, मुंदरजा ज़ैल में से किस नक्काद को मार्क्सी तनकीद से निस्बत नहीं है? जवाब है वज़ीर आगा को मार्क्सी तनकीद से निस्बत नहीं है। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला सवाल, गिलक्रिस्ट का फोर्ट विलियम कॉलेज से क्या ताल्लुक़ था? जवाब है गिलक्रिस्ट जो थे ये फोर्ट विलियम कॉलेज के सूबा हिंदुस्तानी के सदर थे। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला सवाल, फोर्ट विलियम कॉलेज के क़याम का मकसद क्या था? जवाब है फोर्ट विलियम कॉलेज के क़याम का मकसद अंग्रेज़ी मुलाज़मीन को देसी ज़बानों की तालीम देना था। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला सवाल, उर्दू तनक़ीद को माशूक़ की मौहूम कमर से किसने ताबीर किया? जवाब है उर्दू तनक़ीद को माशूक़ की मौहूम कमर से कलीमुद्दीन अहमद ने ताबीर किया। दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला सवाल, किस उर्दू अदीब की जाए पैदाइश मक्का है? जवाब है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की जाए पैदाइश मक्का है। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला सवाल, अल हिलाल मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का अखबार है ये कहाँ से निकलता था? जवाब है अल हिलाल जो कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का अखबार है ये अखबार कलकत्ता से शाये होता था। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला सवाल, उर्दू के अनासिर खमसा में किसका शुमार होता है? जवाब है उर्दू के अनासिर खमसा में डिप्टी नज़ीर अहमद का शुमार होता है। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला सवाल, इकबाल सम्मान इनाम हिंदुस्तान की कौन सी रियासत देती है? जवाब है इकबाल सम्मान ये इनाम हिंदुस्तान की रियासत मध्य प्रदेश देती है। दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला सवाल, दारुल मुसन्निफ़ीन आज़मगढ़ के बानी कौन थे? जवाब है दारुल मुसन्निफ़ीन आज़मगढ़ के बानी
علامہ شبلی نعمانی تھے. درست جواب آپشن نمبر بی ہو جائے گا. اگلا سوال، علی گڑھ تحریک کس صدی میں شروع ہوئی؟ جواب ہے علی گڑھ تحریک یہ 19ویں صدی میں شروع ہوئی. درست جواب اس کا آپشن نمبر بی ہو جائے گا. اگلا سوال، انجمن ترقی اردو کے پہلے سیکریٹری کون تھے؟ جواب ہے انجمن ترقی اردو کے پہلے سیکریٹری مولوی عبدالحق تھے. درست جواب آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا. اگلا سوال، آثار الصنادید میں کس شہر کی عمارتوں کا ذکر ہے؟ جواب ہے آثار الصنادید میں شہر دلی کی تاریخی عمارتوں کا ذکر ہے. درست جواب آپشن نمبر بی ہو جائے گا. اگلا سوال، سر سید کی آثار الصنادید کتنے حصوں پر مشتمل ہے؟ جواب ہے سر سید کی آثار الصنادید جو ہے یہ 4 حصوں پر مشتمل ہے. درست جواب آپشن نمبر بی ہو جائے گا. اگلا سوال، محمد حسین آزاد کی آب حیات کتنے حصوں پر مشتمل ہے؟ جواب ہے محمد حسین آزاد کی آب حیات جو ہے یہ 5 حصوں پر مشتمل ہے. درست جواب آپشن نمبر بی ہو جائے گا. محمد حسین آزاد نے جو اردو شعراء کا تذکرہ یعنی اردو شاعری کی تاریخ انہوں نے لکھی ہے یہ انہوں نے 5 ادوار میں اسے تقسیم کیا ہے. اگلا سوال، الہلال اور البلاغ رسالہ کس نے جاری کیا تھا؟ جواب ہے الہلال اور البلاغ رسالہ یہ مولانا ابوالکلام آزاد نے جاری کیا تھا. درست جواب آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا. یہ الہلال اور البلاغ یہ رسالہ جو تھا مولانا ابوالکلام آزاد نے جب پہل الہلال رسالہ جاری کیا تھا اور پھر جب اسے بند کر دیا گیا تو انہوں نے کچھ دنوں بعد البلاغ کے نام سے وہی رسالہ پھر جاری کیا. اگلا سوال، رسالہ اردو معلیٰ کے ایڈیٹر کون تھے؟ جواب ہے رسالہ اردو معلیٰ کے ایڈیٹر مولانا حسرت موہانی تھے. درست جواب آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا. اگلا سوال، رسالہ دلگداز کے مدیر کون تھے؟ جواب ہے رسالہ دلگداز کے مدیر عبدالحلیم شرر تھے. درست جواب آپشن نمبر اے ہو جائے گا. اگلا سوال، رسالہ معارف کہاں سے نکلتا ہے؟ جواب ہے رسالہ معارف یہ اعظم گڑھ سے نکلتا ہے. درست جواب آپشن نمبر سی ہو جائے گا. اگلا سوال، رسالہ زمانہ اور آزاد کس نے جاری کیا؟ جواب ہے رسالہ زمانہ اور آزاد یہ منشی دیا نارائن نگم نے جاری کیا. درست جواب اس کا آپشن نمبر سی ہو جائے گا. اگلا سوال، رسالہ ہنس کس نے جاری کیا؟ جواب ہے رسالہ ہنس یہ منشی پریم چند نے جاری کیا تھا. درست جواب آپشن نمبر اے ہو جائے گا. اگلا سوال، اردو کا پہلا اخبار کس نے نکالا؟ جواب ہے اردو کا پہلا اخبار مولوی محمد باقر نے نکالا. درست جواب آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا. مولوی محمد باقر یہ محمد حسین آزاد کے والد تھے. اگلا سوال، اردو میں جدید تنقید کا آغاز کس کتاب سے؟ یہاں پہ شائع ہوا لکھا ہے لیکن شائع یہاں پہ نہیں ہونا چاہیے. یہاں پہ صرف سوال یہ ہونا چاہیے کہ اردو میں جدید تنقید کا آغاز کس کتاب سے ہوا؟ جواب ہے اردو میں جدید تنقید کا آغاز جو ہے یہ مولانا الطاف حسین حالی کی تصنیف مقدمہ شعر و شاعری سے ہوا. درست جواب آپشن نمبر بی ہو جائے گا. مقدمہ شعر و شاعری یہ مولانا الطاف حسین حالی کی تصنیف ہے. آب حیات جو ہے یہ محمد حسین آزاد کی ہے. موازنہ انیس و دبیر یہ علامہ شبلی نعمانی کی ہے. موازنہ انیس و دبیر جو ہے یہ
تقابلی تنقید کا بہترین نمونہ اسے قرار دیا جاتا ہے، اور اردو میں تقابلی تنقید کی جو ابتدا ہوئی یہ علامہ شبلی نعمانی نے ہی کی۔ اس کے علاوہ یہ نکات الشعراء جو ہے یہ میر تقی میر کی تصنیف ہے۔ انہوں نے اردو شعراء کا تذکرہ نکات الشعراء کے نام سے لکھا۔ اگلا سوال، مختلف یونیورسٹیوں کے نصاب میں شامل ڈرامہ ضحاک کس کا ہے؟ جواب ہے مختلف یونیورسٹیوں کے نصاب میں شامل ڈرامہ ضحاک یہ پروفیسر محمد حسن کا ہے۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، مشہور ادبی رسالہ نگار کس نے جاری کیا؟ جواب ہے مشہور ادبی رسالہ نگار یہ نیاز فتح پوری نے جاری کیا۔ درست جواب آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، حیات جاوید میں کس کی سوانح لکھی گئی ہے؟ جواب ہے حیات جاوید میں سر سید احمد خان کی سوانح لکھی گئی ہے۔ درست جواب آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، مشہور فلم مغل اعظم کس اردو ڈرامہ نگار کے ڈرامہ پر مبنی ہے؟ جواب ہے مشہور فلم مغل اعظم یہ اردو ڈرامہ نگار امتیاز علی تاج کے ڈرامے پر مبنی ہے۔ درست جواب آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ امتیاز علی تاج نے ڈرامہ انارکلی کے نام سے ایک ڈرامہ 1922 میں تصنیف کیا تھا جس پر یہ فلم مغل اعظم مبنی ہے۔ اگلا سوال، مشتاق احمد یوسفی اردو ادب میں کس حیثیت سے جانے جاتے ہیں؟ جواب ہے مشتاق احمد یوسفی یہ اردو میں طنز و مزاح نگار کی حیثیت سے جانے جاتے ہیں۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، آرائش محفل کے مصنف کون ہیں؟ جواب ہے آرائش محفل کے مصنف جو ہیں یہ حیدر بخش حیدری ہیں۔ درست جواب آپشن نمبر اے ہو جائے گا۔ اگلا سوال، ترقی پسند تحریک کے پہلے اجلاس کی صدارت کس نے کی؟ جواب ہے ترقی پسند تحریک جو تھی اس کے پہلے اجلاس کی صدارت منشی پریم چند نے کی تھی۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ ترقی پسند تحریک جو اس کی پہلی کل ہند کانفرنس ہوئی تھی یہ لکھنؤ میں 1936 میں ہوئی تھی اور اس کی صدارت جو تھی یہ منشی پریم چند نے کی تھی۔ اگلا سوال، فحش نگاری کا مقدمہ کس پر چلا؟ جواب ہے فحش نگاری کا مقدمہ یہ منٹو پر چلا۔ درست جواب آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ ان کا افسانہ جو تھا ایک ٹھنڈا گوشت کے نام سے جس پر فحش نگاری کا مقدمہ چلا۔ اگلا سوال، اردو نثر کا پہلا گہوارہ کسے قرار دیا جاتا ہے؟ جواب ہے اردو نثر کا پہلا گہوارہ یہ فورٹ ولیم کالج کو قرار دیا جاتا ہے۔ درست جواب آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، ترقی پسندوں کا رسالہ نیا ادب کہاں سے جاری ہوا؟ جواب ہے ترقی پسندوں کا رسالہ نیا ادب یہ لکھنؤ سے جاری ہوا۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، تیسری کل ہند ترقی پسند کانفرنس دہلی میں کس سن میں ہوئی؟ جواب ہے تیسری کل ہند ترقی پسند کانفرنس جو دہلی میں ہوئی وہ 1942 میں ہوئی۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، کس ترقی پسند ناقد نے کئی ڈرامے تصنیف کیے؟ جواب ہے ترقی پسند ناقد محمد حسن نے کئی ڈرامے تصنیف کیے۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، ہندوستان کی کس یونیورسٹی میں سب سے پہلے شعبہ اردو قائم کیا گیا تھا؟ جواب ہے ہندوستان کی یونیورسٹی جو تھی الہ آباد یونیورسٹی جس میں سب سے پہلے شعبہ اردو قائم کیا گیا تھا۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، ہندوستان کے اندر اردو میں سب سے پہلے پی ایچ ڈی کی ڈگری کس کو دی گئی؟
جواب ہے ہندوستان کے اندر اردو میں سب سے پہلے جو پی ایچ ڈی کی ڈگری دی گئی وہ رفیق حسین کو دی گئی۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، الہ آباد یونیورسٹی میں ہندوستان کا پہلا شعبہ اردو کس سن میں قائم ہوا؟ جواب ہے الہ آباد یونیورسٹی میں ہندوستان کا پہلا شعبہ اردو جو قائم ہوا یہ 1924 میں قائم ہوا۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، کون سی کتاب بغیر نقطے والی ہے؟ جواب ہے سلک گوہر جو ہے کتاب یہ بغیر نقطے والی ہے۔ درست جواب آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ سلک گوہر جو ہے یہ انشاءاللہ خان انشا کی تصنیف ہے۔ اگلا سوال، بیدی کے ڈراموں کے کتنے مجموعے ہیں؟ جواب ہے بیدی کے ڈراموں کے 3 مجموعے ہیں۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، ایوان اردو ریسرچ سینٹر کہاں قائم کیا گیا؟ جواب ہے ایوان اردو ریسرچ سینٹر یہ حیدرآباد میں قائم کیا گیا۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، جوش نے یادوں کی بارات میں کتنے معشوقوں کا ذکر کیا ہے؟ جواب ہے جوش نے یادوں کی بارات میں 18 معشوقوں کا ذکر کیا ہے۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ اگلا سوال، اردو کا پہلا سفرنامہ کسے کہا جاتا ہے؟ جواب ہے اردو کا پہلا سفرنامہ یہ عجائبات فرنگ کو کہا جاتا ہے۔ درست جواب اس کا آپشن نمبر اے ہو جائے گا۔ باقی آپشن اس میں دیے ہی نہیں ہے، ظاہر سی بات ہے یہی صحیح جواب ہوگا۔ اگلا سوال، اردو کا پہلا سفرنامہ کس سن میں شائع ہوا؟ جواب ہے اردو کا پہلا سفرنامہ یہ 1847 میں شائع ہوا۔ درست جواب آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ اسی کے ساتھ آج کے ہمارے سوال و جواب ختم ہوئے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، کسی کے لیے ضروری سمجھیں تو اسے شیئر کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل اردو زبان ہماری کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور آن کر لیں تاکہ اس طرح کی مزید مفید اور کارآمد ویڈیوز آپ کو وقت پر ملیں۔ بہت شکریہ۔